السلام علیکم دوستو، یہ ویڈیو بالکل چھوٹی سی ہے لیکن اپڈیٹ بہت بڑی ہے۔ جو لوگ کینیا مائننگ ایپ پر ورک کر رہے ہیں تو ان کے لیے تو یہ بہت ہی زبردست اپڈیٹ ہے، کیونکہ ان کے جو ٹیلی گرام کا آفیشیل چینل ہے اس کے اوپر یہ اپڈیٹ آئی ہے، اور اس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ جو KYC ہے یہ وہ کب لانچ کر رہے ہیں۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو وہ بھی کر دیں۔ دوستو، کینیا مائننگ ایپ کی یہ جو اپڈیٹ ہے ان کی آفیشیل چینل پر آئی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ 24 گھنٹوں کے اندر اندر ہم لوگ جو ہے وہ KYC والا آپشن جو ہے اس کو ان لاک کر دیں گے، اور وہاں پر آپ KYC کر سکیں گے۔ KYC کیسے کرنی ہے اس کے بارے میں میں آپ کو مکمل ڈیٹیل کے ساتھ ویڈیو بنا کر دوں گا، اس کو دیکھ کر آپ بالکل ایزی ہو کر اس کی KYC کر پائیں گے۔ تو یہ چھوٹی سی اپڈیٹ تھی جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی تھی، امید کرتا ہوں آپ کو یہ اپڈیٹ اچھی لگی ہوگی۔